اللہ لکھا ہوتا ہے تو میں نے اس کے بارے میں آپ نے پہلے ایک دن بتایا تھا کہ پورے قرآن پاک میں لفظ اللہ 2698 دفعہ 2698 دفعہ آیا ہوا ہے اور جہاں بھی یہ آیا ہے تو آپ نے اس سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ اس سے پہلے زبر ہے یا زیر ہے یا پیش ہے یہ چیزیں ہوں گی یا تو زبر ہوگی یا زیر ہوگی یا پیش ہوگی تو اگر اللہ کے نام سے پہلے زبر یا پیش ہو تو اللہ کا نام ہمیشہ موٹا پڑا جائے گا اگر اللہ کے نام سے پہلے زیر ہوگی تو وہ لفظ اللہ ہمیشہ فریق پڑا جائے گا تین ہی حالتیں ہیں پورے قرآن پاک میں جہاں بھی لفظ اللہ آئے گا تو آپ کو اس سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ اس سے پہلے زبر ہے یا زیر ہے یا پیش ہے اگر زبر یا پیش ہوگی تو لفظ اللہ موٹا پڑا جائے گا تو اس کی ایک مثال بھی میں نے لی تھی لفظ اللہ اور اس سے پہلے زبر اس کی مثال قل هو الله احد کیا ہے جہاں پر لفظ اللہ ہے اور اس سے پہلے کیا آ گیا زبر آ گیا اب ہم مثال دیتے ہیں پیش کی إذا جاء نصر الله والمدح جہاں پہ لفظ اللہ اور اس سے پہلے آگے تو یہ لفظ اللہ کیا پڑیں گے موٹا پڑیں گے اب ایک صورت ایسی ہے کہ لفظ اللہ حال میں بڑی کی پڑ جائے گا وہ کیا جب اللہ کے نام سے پہلے زیر آ جائے گی اس کی مثال بسم الله الرحمن الرحيم حاضر سر حاضر بسم الله الرحمن الرحيم یہ اس لیے ہم نے بہت زیادہ بڑی پڑھائی ہے کہ اس لیے سے آگے اگر کوئی بندہ یہاں پہ پڑھتا ہے کہ بہت اور اپنا نہیں ہے تو غلطی آ جاتی ہے تو اس لیے احتیاط کرنی ہے تو کل ان شاء اللہ ہم سقی نمبر 4 حرکات کے بارے میں پڑھیں گے